السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، میں حافظ مانزوی آپ کی خدمت میں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ ناظرین محترم، تحریک لبیک پاکستان کے تمام کارکنان جو ہیں وہ اپنے دلوں کو تھام لے، بہت ہی بڑی بریکنگ نیوز اپنے آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں اور یہ تحریک لبیک پاکستان کے لیے بہت ہی بڑی کامیابی ہے۔ جی ہاں ناظرین محترم، ابھی آپ کے سامنے اپڈیٹ رکھتا ہوں، اس سے پہلے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اپڈیٹ آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ ناظرین محترم، جو ہمیں کالعدم کہتے تھے آج وہ خود ہی کالعدم ہو چکے ہیں۔ ناظرین محترم، آپ تمام حضرات جانتے ہیں کہ آج جو ہے مختلف مقامات پر کنٹونمنٹ الیکشن ہو رہے تھے، تو اس حوالہ سے جو بڑی بریکنگ نیوز آئی ہے کہ تحریک لبیک پاکستان نے لاہور کے اندر جو ہے وہ میدان مار لیا ہے اور تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ ایک سیٹ لے کر کامیاب ہو چکے ہیں۔ جی ہاں ناظرین محترم، تحریک لبیک پاکستان کو ایک سیٹ مل چکی ہے۔ حکومت کا اتنا پریشر ہونے کے باوجود بھی ایک سیٹ بھی ملنا یہ رب تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ ناظرین محترم، آپ اس کے بارے میں اپنی کیا رائے رکھتے ہیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔